دست نمہ کھل کہاں تھا اور کہاں سے آیا اے ہست نما خلق کہاں تھا اور کہاں سے آیا اے ہست نما خلق کہاں تھا اور کہاں سے آیا اے ہست نما خلق کہاں تھا اور کہاں سے آیا پھر آخر کو جائے گا وہی جہاں سے آیا پھر آخر کو جائے گا وہی یہ جہاں سے آیا کن تو کنجن کی خبر جس کو نہیں وہ کیا جانے سبحان اللہ کن تو کنجن کی خبر جس کو نہیں وہ کیا جانے سبحان اللہ کس طرح تنزل کر مکان سے آیا جب ہوئی خواہش کے میں اپنے کو اظہار کروں جب ہوئی خواہش کے میں اپنے کو اظہار کروں عالم اجے شان کو لے کر عالم ارواج سے آیا اجے شان کو لے کر عالم ارواج سے آیا ہر تنزل میں کیا اپنا ہی کچھ نام جدا ہر تنزل میں کیا اپنا ہی کچھ نام جدا ہر طرف ہر ایک شان کو دیکھو بے شان سے آیا ہر ایک شان کو دیکھو بے شان سے آیا آپ معبود بنا اور ہم کو بنایا عبد آپ معبود بنا اور ہم کو بنایا عبد زر کے ظاہر ہو اس گنج نہاں سے آیا زر کے ظاہر ہو اس گنج نہاں سے آیا وہ خود اپنے تین اپنے اوپر کیا حسن کا جلوہ وہ خود اپنے تین اپنے اوپر کیا حسن کا جلوہ خود نمائی عجب عشق کے شان سبحان اللہ سبحان اللہ خود نمائی عجب عشق کے شان سے آیا مطلب وہی باطن وہی ظاہر وہی اول وہی آخر ہے
امین وہی باطن وہی ظاہر وہی اول وہی آخر ہے امین پر سمجھو کون یہاں سے گیا وہ کون وہاں سے آیا پر سمجھو کون یہاں سبحان اللہ وہ کون وہاں سے آیا اے ہست نما خل کہاں تھا اور کہاں سے آیا. السلام علیکم.